हमने आँखों से देखा नहीं है मगर उनकी तस्वीर सीने में मौजूद है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन हम्दश शाकिरीन वस्सलातु वस्सलामु अला खैरिल बरिय्यति मुहम्मदिन व आलिहि त्तय्यिबीन अत्ताहिरीन। क़ाल अल-मुसन्निफ़ रहिमहुल्लाहु तआला व बनातुल इब्नि कबनातिस सुल्ब। ये पोतियों के अहवाल का बयान शुरू हुआ था और ये बात सामने आई थी कि पोतियों के कुल 6 अहवाल हैं और बाद हालतों में वो वारिस होती है और बाद में वो महरूम हो जाती है। पोतियों के जो दलील हस्र है 6 अहवाल की, वो बाकी रह गई थी, मैं उसको बताता हूँ कि जब मरने वाला मरा या मरने वाली मरी, यानी मरने वाला मुज़क्कर हो या मुअन्नस, तो उसने अपनी पोतियों की तो छोड़ा ही है, चूँकि पोतियों के हवाल हैं तो उसने अपनी पोतियों को छोड़ा है, तो 2 हाल से खाली नहीं। या तो उसके फ़र्अ मुज़क्कर करीब, यानी लड़का मौजूद है या नहीं, यानी मरने वाले का लड़का मौजूद होगा या नहीं। अगर लड़का मौजूद है तो पोतियां महरूम हो जाएंगी, और अगर लड़का मौजूद नहीं तो उसके पोतों में से कोई मौजूद होगा या नहीं, यानी लड़का नहीं तो पोता देखेंगे, पोता मौजूद है या नहीं। अगर पोता मौजूद है तो पोतियां आसबा बिलगैर होंगी उस पोती की वजह से, और तरका पोते और पोतियों के दरमियान लिज़्ज़करी मिस्लु हज़्ज़िल उन्सैन के तरीके पर तक़सीम होगा। और अगर पोतों में से भी कोई मौजूद नहीं तो फिर 2 हाल से खाली नहीं, या तो बनातुस सुल्ब यानी लड़कियों में से कोई मौजूद है या नहीं, यानी लड़कियों में से कोई मौजूद है या नहीं। अगर मौजूद है तो फिर 2 हाल से खाली नहीं, या तो मुतअद्दिद होंगी या नहीं, यानी लड़कियां मुतअद्दिद यानी कई होंगी, 2 3 4, या नहीं। अगर मुतअद्दिद हैं यानी बेटियां 2 हैं या 2 से ज़्यादा हैं तो पोतियां महरूम होंगी। और अगर मुतअद्दिद नहीं, गैर मुतअद्दिद हैं, मसलन एक बेटी है, तो फिर पोतियां सुदुस की मुस्तहिक होगी तकमीलतन लिस्सुलुसैन। और अगर लड़कियों में से भी कोई मौजूद नहीं तो फिर 2 हाल से खाली नहीं, या तो पोतियां मुतअद्दिद होंगी या गैर मुतअद्दिद। मुतअद्दिद होने की सूरत में सुलुसान मिलेगा और गैर मुतअद्दिद यानी एक होने की सूरत में निस्फ की मुस्तहिक होगी। ये पोतियों के बारे में दलील हस्र है। अब जो कल ये पोतियों के अहवाल आप हजरात को कापी में लिखवाए गए थे, तो आप उन अहवाल को एक मरतबा देख लीजिए। मौलाना मुबारक साहब जो मैंने भेजा है पोतियों के अहवाल के ताल्लुक से, जो आप वो ज़रा सामने लाइएगा ताकि मैं उसको बता दूं, क्योंकि इससे पहले जो हमारे पास अहवाल बयान किए गए थे पोतियों के, तो उसमें ये 5वीं हालत, 4 हालतें सामने आ चुकी थी। 5वीं हालत देखिए, इल्ला अन यकून बिहिदाइहिन्न औ अस्फल मिनहुन्न गुलामुन फयुअस्सिबुहुन्न वल बाकी बैनहुम लिज़्ज़करी मिस्लु हज़्ज़िल उन्सैन। ये 5वीं हालत है यहाँ से, इल्ला से। इसका तर्जमा यह है मगर ये कि उनके बराबर, उन पोतियों के बराबर, चूंकि पोतियों का जिक्र चल रहा है, मगर ये कि उनके बराबर या उनके नीचे, यानी नसब में उनसे नीचे का कोई लड़का हो तो वो लड़का इन सब को असबा बिल गैर बना देगा, और बाकी माल उनके दरमियान लिज़्ज़करी मिस्लु हज़्ज़िल उन्सैन के मुताबिक तक़सीम होगा, यानी मुज़क्कर के लिए 2 मुअन्नस के हिस्सों के बक़दर। ये 5वीं हालत है। अब मिसाल देखिए, तारिक का इंतकाल हुआ और उसने
یہ چھوڑا ہے دو بنت کو چھوڑا ہے. بنت الابن ایک ہے اور ایک ابن الابن ہے. یہ ابن الابن جو ہے یہ بحضائہن کی تفسیر ہے، یعنی اس نے بتایا تھا کہ اس کے مقابل کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اگر پوتی ہے تو اس کا مقابل پوتا آئے گا، اگر پڑپوتی ہے تو اس کے مقابل پڑپوتا آئے گا. یعنی نسب میں اگر کوئی ایک واسطے سے پوتی ہے تو ایک ہی واسطے سے پوتا بھی ہو، اگر دو واسطے سے پوتی ہے جس کو ہم اردو میں پڑپوتی کہتے ہیں تو دو ہی واسطے سے اس کا پڑپوتا ہو. تو اگر اس کے مقابل مثلا یہاں بنت الابن ہے اور اس کے مقابل یہ ابن الابن ہے، یہ تو ہوا حضا. اور اسفل منہن کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اگر اس سے نیچے، مطلب یہ ہے کہ ایک واسطے سے ہے، اگر ایک واسطہ اور بڑھ جائے، مثلا ابن الابن، مثلا یہاں پوتی ہے اور پڑپوتا ہے، تو پڑپوتا اگر ہو تو وہ بھی اوپر والی پوتی کو عصبہ بنا دیتا ہے. یہ مطلب ہے اسفل منہن، یعنی اس سے نیچے، یعنی دور کا پوتا بھی اگر آ جاتا ہے تو وہ اوپر والی پوتی کو عصبہ بناتا ہے. اب اس مثال میں آپ دیکھیے کہ بنت الابن ہے، ابن الابن ہے اور اب ہے. یہاں دو بنت ہیں تو ان کو ثلثان ہم نے دیا، اور بنت الابن عصبہ بالغیر بنے گی ابن الابن کی وجہ سے، اور ابن الابن عصبہ بنفسہ ہی بن رہا ہے، اور اب کو سدس مل رہا ہے. مسئلہ 6 سے بنائیں گے، اور 6 کا ثلثان 4، وہ اس کو ملے گا، دو بنت کو ملے گا 4، باقی سدس باپ کو ملے گا. اب ایک باپ کو ملا، 4 بیٹیوں کو ملا تو 5 ہو گئے، باقی ایک رہا. وہ ایک یہاں ہم نے بنت الابن اور ابن الابن کے درمیان رکھا ہے، یعنی یہ دونوں کا ہے. لیکن یہ ایک جو ہے دونوں کے درمیان تقسیم نہیں ہو رہا ہے برابر، چونکہ ہمیں ابن الابن کو تو 2 سہام دینے ہیں اور بنت الابن کو 1 دینا ہے، للذکر مثل حظ الانثیین کی وجہ سے. تو اب ایک ان دونوں کے درمیان تقسیم کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ ہاں تصحیح والا عمل کریں گے، یعنی ان کا جو حصہ ہے وہ 1 ہے اور لینے والے یہ 2 ہیں، لیکن لڑکا پوتا جو ہے چونکہ 2 مؤنث کے برابر ہے تو سمجھو 2 ہیں، اور ایک بنت الابن ہے تو 3 ہے، تو عدد رؤوس 3 ہو گئے. تو 3 کو ہم نے اصل مسئلے میں یعنی 6 میں جب ضرب دیں گے تو 3 کی جب ضرب 6 میں دی تو حاصل ضرب 18 آئے گا. تو 18 سے اس مسئلے کی تصحیح ہوگی، اور اس کے بعد اس 18 کو تمام فریق پر اس طرح ہم تقسیم کریں گے کہ 18 کے ثلثان وہ 12 آئیں گے، تو 6 دونوں بیٹیوں کو دیں گے، اور 18 کا جو سدس ہے وہ 3 آئے گا، وہ 3 اب کو دیں گے، اور باقی جو بچا ہے وہ 3 بچ گیا، وہ 3 2 ابن الابن کو دیں گے اور 1 بنت الابن کو دیں گے. تو اس طریقے سے یہ گویا یہاں پر مسئلے کی تقسیم ہو جائے گی. یہ 5ویں حالت ہوئی. تو 5ویں حالت کا خلاصہ یہ ہوا کہ اگر 2 بیٹیاں موجود ہیں اور پوتیاں بھی ہیں تو پوتی جو ہے مال نہیں لے گی، البتہ ذوی الفروض ہونے کے اعتبار سے، البتہ اس کے مقابل یا اس سے نیچے کا کوئی پوتا بھی موجود ہے تو ایسی صورت میں وہ پوتا اس پوتی کو عصبہ بنائے گا، عصبہ بالغیر، اور پھر ان کے درمیان مال تقسیم ہوگا عصبہ ہونے کے اعتبار سے. یہ 5ویں حالت ہو گئی. اس میں کسی ساتھی کو اگر کوئی بات معلوم کرنی ہوگی تو بتا دیجیے گا. یہ 5ویں حالت ہوئی. اس کے بعد 6ٹھی حالت دیکھیے. 6ٹھی حالت اس کے تحت جو لکھی ہے السادس، فرمایا وَيَسْقُطْنَ بِالْإِبْنِ، یعنی یہ پوتیاں ساقط ہو جائیں گی بالابن، بیٹے کی وجہ سے، جیسا کہ آپ نے دلیل حصر میں دیکھا. اب اس مثال میں
ابن موجود ہے، بنت الابن موجود ہے، اب موجود ہے. تو یہاں پر مسئلہ 6 سے بنایا اور اب کو سدس دیا، اور اس کے بعد بنت الابن یہ محروم ہو جائے گی بیٹے کی وجہ سے، اور باقی جو 5 بچا ہے وہ ابن کو دے دیں گے. تو اس طریقے سے یہ بیٹے کی وجہ سے پوتیاں محروم ہو جائیں گی. ویسقطن بالابن. ٹھیک ہے نا؟ تو اس کے بعد مصنف علیہ الرحمہ نے یہ بیان پورا کرنے کے بعد ایک مسئلہ ذکر کیا ہے جس کو مسئلہ تشبیب کہتے ہیں. مسئلہ تشبیب یہاں سے بیان کیا ہے وَلَوْ تَرَكَ ثَلَاثَ بَنَاتِ ابن. یہاں سے اس عبارت کو آپ دیکھیے گا، میں اس کا پہلے ترجمہ کر دیتا ہوں، پھر اس کی وضاحت مثالوں سے انشاءاللہ آپ کے سامنے پیش کی جائے گی. تو فرمایا وَلَوْ تَرَكَ ثَلَاثَ بَنَاتِ ابن بَعْضُهُنَّ أَسْفَلُ مِنْ بَعْضٍ. جی فرمایا وَلَوْ تَرَكَ ثَلَاثَ بَنَاتِ ابن بَعْضُهُنَّ أَسْفَلُ مِنْ بَعْضٍ وَثَلَاثَ بَنَاتِ ابن آخر بعضهن أسفل من بعض وثلاث بنات ابن آخر بعضهن أسفل من بعض بهذه الصورة. تو اس کا ترجمہ یہ ہے کہ وَلَوْ تَرَكَ ثَلَاثَ بَنَاتِ ابن، اور اگر میت نے 3 پوتیوں کو چھوڑا اس طور پر کہ ان کی بعض سے نیچے ہوں. بعض یعنی پوتیاں جو ہیں برابر درجے کی نہیں بلکہ بعض سے نیچے کی ہیں. اور وَثَلَاثَ بَنَاتِ ابن آخر، اور 3 پڑپوتیوں کو جو دوسرے لڑکے سے ہیں اس طور پر چھوڑا کہ ان کی بعض سے نیچے کی ہیں. اور وَثَلَاثَ بَنَاتِ ابن آخر، وَثَلَاثَ بَنَاتِ ابن آخر، اور 3 سکڑ پوتیوں کو چھوڑا یعنی تیسرے لڑکے سے اس طور پر کہ ان کی بعض سے نیچے کی ہیں اس نقشے کے مطابق. بہذہ سورہ کا مطلب یہ ہے کہ اس نقشے کے مطابق آپ ایک مرتبہ دیکھ لیجئے. میں نقشہ جو بھیجا ہے آپ کو، آپ اس نقشے کو ذرا سامنے لائیے مولانا مبارک صاحب. یہ مسئلہ جو ہے اس کو مسئلہ تشبیب کہتے ہیں، اور یہ فرائض کا اہم مسئلہ ہے، علم فرائض کا اہم مسئلہ ہے، اور ذہن کو تیز کرنے کے لیے اس کو بیان کیا جاتا ہے. تشبیب کے معنی یہ تو مسئلہ تشبیب والا ہے، لیکن یہ ابھی پوچھ رہے ہیں کہ شروع سے جو نقشہ ہے جو پوتیوں کے حوال ہیں ان کو ہم بتائیں. اچھا تو ابھی چلو اس کو آپ سمجھ لیں پھر اس کو دہراتے ہیں اخیر میں. ٹھیک ہے. یہ جب آ گیا نقشہ دیکھیے، اس نقشے کو دیکھیں، بہت آسان ہے. سب سے اوپر ایک جو سطر بنی ہے وہاں لکھا ہے الفریق الاول، الفریق الثانی، الفریق الثالث. یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ جس کا انتقال ہوا مرنے والے کا تاریخ کا، تو اس نے 3 بیٹوں کو چھوڑا ہے. پہلے بیٹے کو فریق اول، پہلے بیٹے کے اوپر فریق اول لکھا ہے، دوسرے کے اوپر فریق ثانی لکھا ہے، تیسرے کے اوپر فریق ثالث لکھا ہے. اور ایک بیٹے کا نام فریق اول میں جو ہے اس کا عمر ہے، دوسرے کا نام بکر ہے، اور تیسرے فریق کا نام خالد ہے. ٹھیک ہے نا؟ اب اس کے بعد فریق اول کو آپ لے لیجئے. فریق اول کے یہاں
फरीक अव्वल के नीचे आप नजर कीजिए कि यहाँ पर उसके 3 पोतियां हैं, यानी मरने वाले की पोतियां लगेंगी ना। आप थोड़ा इशारा कीजिए। अल फरीकुल अव्वल, फरीक अव्वल के तहत मरने वाले का बेटा है उमर, तो ये उमर की बेटियां हुई और मरने वाले की पोतियां हैं। तो उमर के यहाँ एक पोती है जिसको लिखा है अल उलिया मिन अल फरीक अव्वल, ये फरीक अव्वल की सबसे ऊपर की पोती है उलिया, है ना। चूंकि उमर के यहाँ एक बेटा है एक बेटी है, बेटे की तरफ इशारा निशान से किया हुआ है, जो बेटा है बेटी है। तो जो बेटी है फरीक अव्वल की उलिया है, और उसके बाद एक पोती और है नीचे वाली, जिसको ऊपर लिखा है अल वुस्ता मिन अल फरीक अव्वल, यानी फरीक अव्वल की दरमियानी वाली। फिर एक नीचे और है फरीक अव्वल के सबसे नीचे, जहां लिखा है सुफला मिन अल फरीक अव्वल, यानी फरीक अव्वल की 3 पोतियां हो गई। एक सबसे ऊपर वाली उसका नाम रखा है उलिया, फरीक अव्वल की उलिया। उसके बाद एक उसके नीचे वाली है वो वुस्ता है, फरीक अव्वल की वुस्ता। और एक उसके बाद है सबसे नीचे, उसको लिखा है सुफला, सुफला मिनल फरीक अव्वल। तो ये उमर की 3 औलाद में 3 बेटियां हैं, मरने वाले की तीनों पोतियां ही होंगी। यानी जो मय्यत है उसका बेटा उमर है, और उमर की बेटी एक तो उलिया है, एक उसके फिर नीचे की नस्ल, नीचे चलिए आप, वुस्ता है, एक सुफला है। तो ये 3 पोतियां हो गई गोया फरीक अव्वल के तहत जो लिखी गई। ये इतनी बात जरा समझ में आई मौलाना मुबारक साहब? एक साथी जो है जरा मेरे साथ शरीक रहे बोलने में, ताकि मैं समझता रहूं कि हाँ आप लोग जो है इसको वो कर रहे हैं। ये फरीक अव्वल के तहत 3 पोतियां जो लिखी गई हैं, ये आप समझ गए ना? जी मौलाना साहब, मैं कुछ पूछ सकता हूँ? हाँ, मैं वही तो पूछ रहा हूँ कि अगर आप जी जी। तो जी जी इसकी बताइए। जो आप 3 पोतियों की बात कर रहे हो, तो इसका मतलब है एक है पूती, फिर दूसरा जो वस्ता है पढ़ पूती, और तीसरा जो है पढ़ पूती, यही है ना? इसी सिलसिले हाँ यही लाइन? ठीक, हाँ हाँ, बस जी ये मैं जी सब। जी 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 जी। चूंकि वो इन सब को पोतिया ही बोलते हैं, बस ये है कि हमारे उर्दू में पोती, पड़ पोती, सकड़ पोती ऐसे बोलते हैं, लेकिन है पोती जी ही जी। सब। बस ये बादहुन्न अस्फलु मिन बाज का मतलब यही है कि बाद से नीचे की है। जो ऊपर वाली है एक नीचे वाली है, एक सबसे नीचे वाली है, तो ऊपर वाली को उलिया कहा है, बीच वाली को वुस्ता कहा है, तीसरी वाली को सुफला कहा है। ठीक। बात वाजे है? जी ठीक है। यानी फरीक अव्वल के तहत एक पोती, पड़पोती, सकड़ पोती हो गई, ठीक है ना। जी उसके बाद आप फरीक अव्वल को, अगर फरीक अव्वल को आप मुकम्मल तरीके से कोई बात अगर हो तो आप बताइए, ताकि हम फरीक सानी में चलते हैं फिर। तो फरीक अव्वल में ये हो गया कि मरने वाले का इंतकाल हुआ, उसने फरीक अव्वल यानी अमर को छोड़ा है, और उमर को उसके तहत फिर उमर की एक बेटी है, यानी मरने वाले की पोती है ऊपर वाली, फिर उसके बाद उसकी एक पड़पोती है, एक सकड़ पोती है, यानी एक ऊपर वाली, एक दरमियान वाली, एक नीचे वाली। तो ये 3 तरह की पोतियां छोड़ी हैं उसने फरीक अव्वल के तहत। और फरीक सानी में चलिए आप, फरीक सानी में बकर है, बकर का बेटा, एक बेटा है, फिर उसके बाद एक बेटी है। यानी गोया फरीक सानी की जो पोतियां शुरू होती हैं, ये दूसरे बतन के बाद शुरू होती है। फरीक अव्वल में तो पोतियां पहले ही बतन से शुरू हो गई। देखे उमर की बेटी हो गई ना उलिया, और फरीक सानी में जो पोती शुरू हुई है वो पहले बकर है, उसके बाद फिर उसका बेटा है, फिर उसके बाद उसकी बेटी है। यानी इसमें
یہ فریق اول کے مقابل، فریق اول کا جو مقابل ہے جہاں سے اس کی پوتی شروع ہوئی تھی اس کے اس میں نیچے سے شروع ہوئی ہے، تو یہ فریق ثانی کی اولیاء ہے۔ پھر اس کے تحت بھی 3 پوتی ہیں، ایک پوتی، پڑ پوتی، سکڑ پوتی، لیکن آپ کو جب ابھی میں بتاؤں گا اس کو کہ بعد سے اسفل کس طرح ہے، تو بہرحال فریق ثانی کی اولاد میں بھی 3 پوتیاں ہیں۔ اس کے بعد فریق ثالث میں بھی 3 پوتیاں ہیں، لیکن وہ اس سے نیچے کی ہیں۔ اب فریق ثالث خالد میں پہلے اس کا بیٹا ہے، پھر اس کے بعد اس کا بیٹا ہے، پھر اس کے بعد اس کی پوتی ہے، پھر اس کے بعد اس کی نیچے کی پڑ پوتی ہے، پھر اس کے بعد اس کی پڑ پوتی ہے۔ تو اب پورے نقشے کو آپ سامنے رکھیں، دیکھیے، اور اب آپ کو محاذات سمجھنی ہے کہ کون کس کے مقابل ہے، ٹھیک ہے نا؟ اب دیکھو، فریق اول، فریق ثانی، فریق ثالث، یہ 3 بیٹے برابر ہیں۔ عمر اس کے مقابل بکر ہے، اس کے مقابل خالد ہے، یعنی تینوں یہ حقیقی بیٹے برابر برابر سامنے آ رہے ہیں۔ اس کے بعد فریق اول کا ایک بیٹا ہے، ایک بیٹی ہے۔ اس کے مقابل فریق ثانی کا صرف بیٹا ہے، اس کے مقابل فریق ثالث کا بھی صرف بیٹا ہے، ٹھیک۔ اس کے بعد چلیے فریق اول کا پوتا، اس کے مقابل یہ پوتی ہے، فریق ثانی کا بیٹا، اور اس کے بعد پوتی ہے، اور فریق ثالث میں صرف بیٹا ہے۔ پھر فریق اول میں آپ چلیے، فریق اول میں سب سے اخیر میں نیچے، اس کے مقابل فریق ثانی کی وسطی، جہاں لکھا ہے کہ فریق ثانی کی وسطی ہے اور فریق ثالث کی علیا ہے۔ ہاں، اس طریقے سے ذرا یہ ان کو آپ سمجھیے گا کہ کون کس کے مقابل آ رہا ہے۔ تو فریق اول کی علیا، آپ دیکھو جہاں لکھا ہوا ہے فریق اول کی علیا، ذرا نشان مولانا مبارک صاحب، آپ وہاں جہاں میں جس لفظ کو میں بتاؤں تو آپ اس پر نشان لگا دیں۔ یہ فریق اول کی علیا، جہاں یہاں لکھا ہوا ہے العلیا من الفریق الاول، ٹھیک ہے نا؟ اس کے مقابل کوئی پوتی آ رہی ہے، یہ بتائیے مجھے، سامنے دیکھو، ہے کوئی پوتی؟ لا یوازی احد، اس کے مقابل کوئی پوتی نہیں ہے، آگے سب بیٹے بیٹے نظر آ رہے ہیں، پوتی نہیں ہے۔ اب اس کے بعد نیچے چلیے، اسی سطر میں نیچے چلیے، یہ وسطی ہے، یہ فریق اول کی وسطی ہے، اس کے مقابل کون آ رہا ہے؟ فریق ثانی کی علیا آ رہی ہے، دیکھو علیا ہے، چلیے دکھائیے، اس سے دکھائیے، ہاں فریق اول کی، یہ فریق ثانی کی علیا ہے، فریق ثالث کی نہیں ہے۔ اس کے بعد فریق اول کی سفلا کے پاس جائیے، یہ فریق اول کی سفلا، اس کے مقابل فریق ثانی کی وسطی ہے نا، فریق ثانی کی وسطی ہے، اور فریق ثالث کی علیا ہے نا۔ اور اس کے بعد فریق اول کے تو ختم ہو گئی، اب فریق ثانی کی سفلا دیکھیے، فریق ثانی کی سفلا، اس کے مقابل فریق ثالث کی وسطی ہے نا۔ تو فریق ثانی کی سفلا اور اس کے مقابل کون آ رہی ہے، بتائیے نشان سے، یہ فریق ثالث کی وسطی آئی ہے، اور اس کے بعد سب سے نیچے فریق ثالث کی سفلا بچی ہے، اس کے مقابل کوئی نہیں ہے، اکیلی ہے۔ تو اب یہ مرنے والے کے 3 بیٹے ہیں، اور تینوں بیٹوں کی 3 پوتیاں ہیں، بعد سے اسفل ہیں، یعنی تو یہاں گویا 3 3 6 3 9 پوتیاں ہوگی۔ اس کو میں نے اردو میں پوتیاں کہا ہے، لیکن وہ پوتی، پڑ پوتی، سکڑ پوتی اس طرح بنے گی۔ تو بہرحال فریق اول کی بھی 3 پوتیاں ہیں، فریق ثانی کی بھی 3 ہے، فریق ثالث کی بھی 3 ہے۔
समझ रहे हैं। और इन पोतियों के साथ जो इब्न है, ये पोतियों के साथ जो इब्न लिखा हुआ है जगह जगह, ये इब्न मसलन जिंदा नहीं है, इनका कोई भी मरने वाले के जो पोता है, पोता कोई जिंदा नहीं, सिर्फ पोतियां है 9। समझ रहे हैं। पोतियों सिर्फ कितनी पोतियां हैं? 9 हैं। 3 फरीक अव्वल की हैं, 3 फरीक सानी की हैं, 3 फरीक सालिस की हैं, लेकिन ये एक दर्जे की नहीं है, ऊपर नीचे है। एक पोती है, एक पड़पोती है, एक सकड़ पोती है, एक लकड़ पोती है, आप नीचे तक चले जाइए। तो ऐसी सूरत में तरका कैसे तकसीम करेंगे? अब सवाल ये है, अब यहां पर देखिए फरीक अव्वल की जो सबसे ऊपर की पोती, जी फरमाइए। वो 1 ही मिनट रह गई। 1 मिनट रह गई जी हाँ, तो अभी तो मसला अभी बीच में है, जी अभी तो पूरा नहीं हो सकता। कोई बात नहीं, देखो अगर कट गया तो दोबारा जुबान कर लीजिएगा, ठीक है। ठीक है। हाँ, या बाद में इसको वो करना चाहते, क्योंकि अभी ये मसला बीच में है, अभी बीच में जो है ला इलाहा इल्लल्लाह व ला इलाहा इल्लल्लाह। अभी तो ये नक्शा हमने समझा है, अब इस नक्शे को हल कैसे करेंगे, मसला कैसे बनाएंगे, वो जरा देखना है। अगर आप अभी चाहें अभी, वरना फिर कल रख लेते, कोई मसला।